कि हम शुक्र हमारे पास नहीं, वैसे ही है अल्लाह के नबी ने इस्लाम में कौन मामला है, अल्लाहुम्मा जाली शुक्रा, ये अल्लाह को मुझे खूब शुक्र करने वाला। जब नबी दुआ मांग रहे हैं तो हमें कितनी मांगनी चाहिए, शुक्र का जब जज्बा हमारे पास होगा तो फिर दूसरों की नेमतों को छीनने का जज्बा नहीं आएगा, फिर अपने पास जो कुछ है बहुत कुछ लगेगा, अपने पास जो कुछ है बहुत कुछ लगेगा, फिर किसी पर असर भी नहीं होगा, किसी पर जेलिश भी नहीं होगी। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह एक मौके पर उनके पैर में जूते नहीं थे, वो जा रहे थे, जिनमें ख्याल आया कि मेरे पैर में जूते नहीं, वही सोच और फिक्र में दमिश्क की जामे मस्जिद में पहुंचे तो देखा कि एक शख्स का पैर ही नहीं है, तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह तेरा एहसान है कि मेरे पास जूते नहीं, लेकिन उसके पास तो जूते पहनने के लिए पैर ही नहीं। तो शुक्र अल्लाहुम्मा जाली शुक्रा, ए अल्लाह तू मुझे खूब शुक्र करने वाला। जिसको शुक्र की आदत पड़ जाएगी वो कभी तकदीर पर शिकवा नहीं करेगा, और वो कभी कभी भी किसी से दुनियावी चीजों की बुनियाद पर उलझने की कोशिश भी नहीं करेगा। उलमाए मुहक्किकीन ने मराती में शुक्र लिखे हैं कि शुक्र का एक दर्जा यह है कि एहसास शुक्र होना चाहिए, एहसास नेमत कि भाई मेरे पास ये नेमत है, दिल में खुशी होनी चाहिए और अल्लाह का शुक्र भूल सकता है। आजकल हमारे पास क्या है कि वो नेमत का एहसास ही खत्म हो गया। एक आदमी कर्जदार है, वो क्या समझता है कि वो इतनी परेशानी के लिए पूछ रहा है। एक आदमी बीमार है, वो समझता है कि बस इतनी परेशानी इतनी बीमारी, लेकिन वो थोड़ा तसव्वुर करे कि अगर इसके अलावा भी और परेशानियां होती मेरा क्या हाल है। तो जो कुछ नेमत है हमारे पास, देखिए कोई भी बंदा या बंदी बगैर नेमत के नहीं, कोई भी बंदा या बंदी बगैर नेमत के नहीं, तो एहसास नेमत दिल से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास अल्लाह ने मुझे ये दिया, अल्लाह ताला ने मुझे देखने के लिए आंखें दी, बोलने के लिए जुबान दी, सुनने के लिए कान दी। देखिए अहलुल्लाह हर ऐसे मामलात में कि जहां ऐसा नजर आता कि भाई परेशानी है, वहीं पर भी शुक्र को शुक्र के मौके तलाश कर लेते। नियाज़ी असगर हुसैन रहमतुल्लाह इतने अल्लाह वाले थे, उनके बारे में ये बात मिलती है, फरमाने ये बात लिखी कि इतने भोले भाले और इतने अल्लाह वाले थे कि साहब उतनी उनकी जिंदगी में इतना भोलापन था कि ऐसा लग रहा है कि साहबा की जमात जा रही थी और ये अकेले रहे। किसी ने उनसे सवाल, किसी ने उनसे कहा कि अगर गंगा नदी की चोरी हो गई, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, गंगा नदी की चोरी हो गई बहुत बुरा बुरा कहने वाले ने कहा कि हजरत क्या नदी की तो चोरी होती होगी, तो हजरत ने फरमाया कि नदी की चोरी होना तो मुमकिन है लेकिन मोमिन का झूठ बोलना नामुमकिन। नदी की चोरी होना तो मुमकिन है लेकिन मोमिन झूठ बोले ही नहीं हो सकता। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह उनकी बीमार कुर्सी के लिए गए, मुफ्ती शफी साहब के उस्ताद गए, उनको बुखार आई थी, बीमार कुर्सी में बीमार कुर्सी का तरीका भी सीखना चाहिए, अतरंग को भी मालूम नहीं अगर, और कौन से वक्त में जाना चाहिए वो भी सीखना चाहिए। हमारी सहूलत में आजकल हमारा अगर हॉस्पिटल में मरीज एडमिट होता है तो वहां तो हॉस्पिटल के वक्त मुलाकात के वक्त की रियायत करके पहुंचते हैं, लेकिन घर पर अगर मरीज होता है तो फिर जो भी अपनी सहूलत सीखने चाहिए। हजरत
मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह गए बीमार पुशी कर रहे, मियां के असगर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया अल्हम्दुलिल्लाह आंख बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह सर बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह जुबान बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह कान बिल्कुल ठीक है, बदन के हर उज्व की तंदुरुस्ती बिगाड़ी और फिर कहा आखिर में कहा हाँ हल्की सी बुखार है तो भी अच्छी होगी। आज से भी एक हमको एक मिजाज नहीं है शुक्र का, हमारी तरबियत हो रही है तो शुक्र के मुताबिक में भाई दिल में एहसास है भाई तंदुरुस्ती का कभी हमको एहसास है। अब हम लोग कहते हैं कि ये चीज दे ये चीज दे, अल्लाह हमको कितने तंदुरुस्त अगर वो भी ना हो तो क्या होगा, अल्लाह ने कितनी नेमत हमको दी है, अभी तन्हाई में बैठकर सोचे, अगर हम तन्हाई में बैठकर सोचे कभी तो मुफ्ती शफी साहब कोई तस्करा चीड़ा इधर पड़ा मेरा घास फराट बनाने ये करना वो करना, बोले भाई गांव का खर्च तुम्हें इतने 2 लाख रुपए 2.5 लाख रुपए, आप अंदाजा भी नेचुरल है। अब इंसान की वजह की हर उस की कीमत बढ़ा, अगर अल्लाह इज्जत अगर कहता कि भाई आपको लड़का चाहिए और इतने हड्डियों इश्यू होंगे, हर हड्डी की इतनी कीमत, एक आंख की इतनी कीमत, एक जुबान की इतनी कीमत, कान का इतना देना है, बालों का इतना देना है, पेड़ का इतना देना है, चलो पेड़ करो क्योंकि औरत की तमन्ना करता है, बोले वैसे ही मामला ऐसा है कि बिल्कुल बंदी और क्वाइट चल रहा है, फिर कैसे काम रहने देगा, हम तो हमारा तो खराब है एहसास है कि अल्लाह ने मुझे क्या दिया और तो हमारा हाल क्या है, हमको तो एहसास ही नहीं कि मेरे पास क्या बहुत कुछ हमारे पास बहुत कुछ हमारे पास। नंबर दो, अपनी जुबान से भी कहते रहा कर रहे اللهم لك الحمد ولك الشكر، اپنی زبان سے بھی دل میں بھی احساس ہونا چاہیے اور اپنی زبان سے بھی الحمدللہ الحمدللہ کہتے رہنا چاہیے۔ نمبر 3، شکر کا تیسرا مرتبہ، اللہ نے ہمیں جو نعمت دی ہے اس نعمت کا صحیح استعمال، جو نعمت دی ہے उस नेमत का सही इस्तेमाल करना। अब ये मराठी में शुक्र है, अल्लाह के नबी ने इस्लाम दुआ मांग रहे हैं अल्लाहुम्म अजअलनी शकूरा, हे अल्लाह तो मुझे खूब शुक्र करने वाला, और खास तौर पर ये नाशुक्री की ज्यादातर आदत औरतों में होती है, और मर चुके औरतों के साथ ज्यादा उठना बैठना रहना होता है तो उनके अंदर बीमारी मर्दों में भी रहती है, और बहुत से लोग झूले का बहुत से यूसुफ उनको झूले का भी लेना पसंद होता है, आजू बाजू बोलते हैं जितने का नहीं होता बहुतों का विचार तो उनको उसको अच्छा लगता है। तो अल्लाह हम जान शक्र हुआ हे अल्लाह तू मुझे खूब शुक्र करने वाला था। अब जाहिर है जिसको शुक्र की आदत हो कि मेरे पास तो ये है मेरे पास ये है मेरे पास ये अल्लाह ने ये दिया तो किसके पास क्या है उसकी तरफ नजर उठाने की फुर्सत नहीं है। वजानी सबूरा और अल्लाह तू मुझे खूब सब्र करने वाला था, वजली साबिरा नहीं कहा सब्र कर खूब सब्र करने वाला। देखिए सब्र और शुक्र ये दोनों रूहानियत के एतबार से इंसान के पास हुए हैं। शाह वसीला फासल रहमतुल्लाह ने लिखा है कि रूहानियत के एतबार से सब्र और शुक्र ये दो बाजू है, जैसे कबूतर जब उड़ता है तो वो जब उसके दोनों बाजू सही साबित दोनों पर सही साबित होते हैं तो वो उड़ सकता है, इसी तरह सब्र और शुक्र में ये दोनों बाजू है, जब ये सही होंगे और ये सब्र और शुक्र दोनों की आदत होगी तो इंशाअल्लाह नजीब जन्नत के मराहिल उसके जरिए पे। अब सब्र भाई ये जरूरी नहीं कि हम जो चाहते वही हो जाता है, भाई गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी चलाते वक्त दरमियान में ऐसी सड़क और ऐसे मनाजिर भी आते हैं जो तो दरमियान को भाजा है कि माशाल्लाह कितना अच्छा लगता है,
कभी ऐसे मनासिब में आते हैं दर्द का इंतजाम हम जरूरी नहीं कि सब तबीयत के मुआफी की तो जैसे दुनिया में गाड़ी चलाते और तबीयत के मुआफी मनासिब भी नजर आते हैं तबीयत के मुखालिफ मनासिब भी नजर आते हैं ऐसे जिंदगी को गुजारते वक्त भी तबीयत के मुआफी हालात भी आते हैं तो तबीयत के मुआफी हालात को अल्लाह का शुक्र अदा करें तबीयत के मुखालिफ हालात है फिर सब्र सिर्फ मुसीबत पर नहीं है सब्र सिर्फ मुसीबत पर नहीं है बल्कि सब्र भाई नेकी की करने के लिए भी सब्र की जरूरत है गुनाह से बचने के लिए भी सब्र की जरूरत है हम तो जान लफ्ज सब्र आता है फरमाए मोहम्मदी ने सब्र की तीन किस्में लिखी है असब्र अल्पा असब्र वाली मासिया कि भाई गुनाह से बचने बचने में सब्र सब्र का एक तर्जमा आदमी ने हिम्मत का किया सब्र का एक तर्जमा क्या किया हिम्मत का किया तो जैसे भाई गुनाह से बचना है उसमें हिम्मत की जरूरत नेकी करनी है हिम्मत की जरूरत कोई परेशानी आ गई उस पर डटे रहना है कोई शिकवा नहीं करना हिम्मत की जरूरत मल्लम यरमी नवाई वलम यस्बिर अला बलाई वलम यश्कुर अला निअमाई फलयद्रुब रब्बन सिवाय अल्लाह ताला ने कलम को बनाया तो कलम में सबसे पहले लिखा ला इलाहा इल्लल्लाह अना मुहम्मदुर रसूल मेरे अलावा कोई मामूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे रसूल फिर कलम में दूसरा नंबर पर लिखा मन लम यकबल कवाई जिसको भी मेरा फैसला मंजूर ना हो वलम यश्कुर अला निअमाई और जो मेरी नियमतों पर शुक्र न करे वलम यश्किर अला बलाई और जो मेरी तरफ से पहुंचने वाली मुसीबतों पर सब्र न करे फल यतलुब रब्बन सिवाई उसको चाहिए कि मेरे अलावा और कोई मामूद ऐसा बंदा मेरा बंदा बन के रहे मुझे पसंद अल्लाह बयान नहीं सब पूरा वयान नहीं सब पूरा बल्कि इस पर शुक्र का जज्बा होगा तो लोगों पर नजर हमारी नहीं जाएगी अब जब लोगों पर नजर नहीं जाएगी तो फिर कोई मामले भी नहीं है अल्लाह भी खुश होगा फिर आप अलैहिस्सलाम ने आगे दुआ मांगी वजानी भी आईनी सबीला हे अल्लाह तू मुझे अपनी नजरों में छोड़ रहा ये इतनी जबरदस्त दुआ है वजानी भी आईनी सबीला और भी आईनी ना से कबीला और अल्लाह तू लोगों की नजरों में मुझे बड़ा कर देखिए जब आदमी इसमें हमारे आपस के इख्तिलाफात का हल है आपस में जो इग्नोर जो करते हैं और ईगो हट जो होता है तो मुझे नहीं पूछा मालूम है मेरे को मेरे क्या हैसियत है मेरा क्या स्टेटस मुझे पूछना चाहिए वो जान नहीं किया नहीं सकेगा हे अल्लाह तू मुझे अपनी नजरों में छोड़ा जब आदमी अपने आप को इसका लॉजिक समझने की कोशिश करे जब आदमी अपने आप को छोटा समझेगा तो खुद के लिए उसने कोई मकाम तय नहीं किया होगा मुझे यहां बैठना चाहिए मैं जाऊं तो मैं किसी जगह पहुंचू तो मेरी आओ मदद होनी चाहिए कोई काम हो मेरे समाज में मोहल्ले में इलाके में तो वो मुझे पूछे क्योंकि वो बात उसके दिल में रहेगी नहीं क्योंकि वो अपने आपको छोटा समझ रहा अपने आप को क्या समझ रहा छोटा समझ रहा है और जब ये अपने आप को बड़ा समझ लेगा तो लोग तो उसको बड़ा समझते नहीं है लोगों ने उसको बड़ा तस्लीम किया नहीं है और इसने अपने आप को बड़ा समझ लिया फिर कहीं कोई मोहल्ले में कोई काम है कोई शादी बहुत मेहनत मुझे नहीं पूछा नहीं आता मैं खाने नहीं आऊंगा मुझे पूछा नहीं अब इसने अपने आप को बड़ा समझा और लोग तो उसको बड़ा समझते नहीं इसने अपना एक स्टेटस दे दिया कि मेरा स्टेटस ही है मेरा मकान ही है कि लोग तो उसको मकान पर समझते ही नहीं अजी इस मेरा हमारा शुरू मैं मुझे नहीं पूछा वजान ली थी आई की सभी का
اللہ تو مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا کر. وفی عالم الناس کبیرا, اور اللہ تو لوگوں کی نظر میں بڑا بنا دے. جب آدمی اپنے آپ, اب دیکھیے یہ دو ڈھائی تلوار ہے, وفی عالم کبیرا, اپنی نظروں میں اللہ تو مجھے چھوٹا بنا. اب اس میں یہ پھر اس کا ایگو ہٹ کا بھی معاملہ نہیں ہوگا, اگر مجھے پوچھ کے کرنا چاہیے کہ مجھے پوچھا کیوں نہیں, تو یہ آپس کے معاملہ بھی درست ہو جائیں گے. جب یہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا تو تکبر بھی اس کے اندر نہیں آئے گا, اور تکبر نہیں آئے گا تو اللہ تک پہنچنا اس کے لیے آسان. بقول مرشد و مولانا حضرت مولانا محمد قمر الزمان صاحب الہابادی دامت برکات کو حکم کے کہ خود ہی کے ساتھ خدا نہیں آتا, خود ہی کے ساتھ. آدمی جب اپنے آپ کو کچھ سمجھ لیتا ہے کہ میں کچھ ہوں, اپنے آپ کو کچھ سمجھ لیا کہ میں کچھ ہوں, تو پھر وہ آدمی ترقی نہیں کر سکتا, وہ خدا تک نہیں پہنچ سکتا. اب کتنی جامع دعا ہے, وفی آئے ہی سمجھا ہے اللہ تو مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا بنا. اب جب آدمی اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا تو کبھی بھی مسائل ہو چلو بھائی ٹھیک ہے آپ کو جیت لے, چلو بھائی ٹھیک ہے رہ جائے. اسی لیے حاجی مطاب اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ, بہت بڑے اللہ ہمارے گزرے حاجی مطاب اللہ, تو حاجی مطاب اللہ مہاجر مکی, حاجی مطاب اللہ مہاجر مکی یہ وہ شخصیت ہے, ان کو بیت ہونا. اب بیت ہونے کے لیے کس سے بیت ہو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ علیہ السلام کو سلام کی فاق میں زیارت ہوئی, آپ علیہ السلام و السلام نے حاجی مطاب اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا ہاتھ میاں نور محمد جنجانی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں دے دیا. آپ اندازہ لگاؤ کیا ان کو نبی کا تعلق ہوگا, کیا علیہ السلام و السلام نے خاص میں آ کر ان کی رہبری کرنا. وہ حاجی مطاب اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے بات عجیب لکھی ہے. حاجی مطاب اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں قسم کھا کر یہ بات کہتا ہوں, آپس میں اگر محبتیں باقی رکھنی ہے اور اختلافات کو اگر ختم کرنا ہے دو کام کرو, محبتیں باقی رہے گی. نمبر ایک اپنے اندر توازن اختیار کر لو, میں کچھ نہیں ہوں, کچھ ہوں میں مسئلہ, کچھ ہوں اس میں مسئلہ, میں کچھ نہیں ہوں. اپنے اندر توازن پیدا کر لو, اور نمبر دو اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دے. اب اگر یہ دو کام کر لیے, حاجی مطاب اللہ کو حاجی مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ کبھی تو کی نوبت نہیں آئے گی اور آپس میں محبت دے وفی آئے نہیں سب میرا اے اللہ تو مجھے اپنی نظر میں چھوٹا. ابھی کتنی عجیب دعا ہے بھائی, یہ بڑائی نے تو دھن بھنوں کو کہاں سے کہاں پہنچا, یہ بڑائی نے تو ہم نے اس کو کچھ سمجھایا نہیں ہے. اسی لیے حضرت بلال حبشی رحمۃ اللہ علیہ نے عجیب بات ایک مرتبہ ارشاد فرمائی, اے اللہ تیرا احسان ہے کہ تُو ہدایت کا معاملہ اپنے پاس رکھا, ورنہ مجھے سے کالے کروٹے کو وہ ہدایت دیتا. پھر گانوں نے حضرت عمر کے صدیق کا یہ بولا کہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے اپنی ذات تک پہنچنے کے لیے توازن کو رکھا, تکبر نہیں رکھا. تکبر ہر شخص پیدا نہیں کر سکتا, تکبر بڑائی کبھی مال کی بنیاد پہ آتا ہے, کبھی دوسرے کی بنیاد پہ آتا ہے, کبھی استعداد و صلاحیت کی بنیاد پر, اور توازن ہر ایک کے اندر آ سکتا. اللہ اللہ تو مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا ہوں. دیکھیے اللہ سے پابندی سے دعا کر رہے ہیں, یہ سب دل کی لڑائی ہے. یہ میرے لیے کہہ دینا, آپ کے لیے سن لینا, یہ بہت آسان. اب اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے دیکھیے اپنے آپ کو کتنا مٹایا, کتنا مٹایا, کتنا مٹایا کہ معراج کے موقع پر آپ علیہ السلام والسلام کہاں پہنچے, معلوم بھی ہے کہاں گئے تھے, سدرۃ المنتہا اس سے بھی آگے پہنچے تھے,
کہ دانا خاک میں سن کر مجھے گزار دو. آج تک وہ گھروں میں بھی وہ مسائل سے ساس بہو کے بھی ہر ساس مر ساس ہونا ادرا کا ہر ساس اکھیڑ کے پھینک کر پوری پوری سانس. اب یہاں پہ معاملہ ہے کہ اللہ کو معلوم, ورنہ ہر ایک پر اپنے اپنے روٹی کا بوشوں کو ترجمہ ہوگا کس کو ہو گیا تم بھی نہ اٹھانا. اس میں بھی جو مسائل ہوتے وہ بھی تو مریضوں کا مسئلہ ہے. ساس کہتی ہے کہ میں بڑی ہوں, پوچھا گیا بہت کی اس میں پوچھنے کے بعد مجھے اتنا بھی نہیں کر سکتی. وہی ہو اللہ مجھے کیا ہے اس زمین اللہ کو مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا پڑا. مجھے چھوٹا سمجھ گئے تو کسی کو پوچھنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی, اور جب کسی نے نہیں پوچھا تو اس سے بھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی. لوجک سمجھے اس کو, دیکھیے مٹانے میں سب کچھ ہے, مٹانے کچھ ہو اس میں پرابلم ہی پرابلم, اور میں کچھ نہیں ہوں اس میں کوئی پرابلم نہیں, تمام پرابلم کا سولوشن اس کے اندر نہیں. تو کتنی جامع دعا ہے اللہم جانی شکورا, اے اللہ تم نے خوب شکر کرنے والا بنا, وہ جانی شکورا, اور اے اللہ تم نے خوب صبر کرنے والا بنا, وہ جانی فی عین صغیرا, اور اے اللہ تم مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا بنا, وفی آئی نا سے کبیرا, اور اے اللہ تم لوگوں کی نظروں میں بڑا. بھائی جب لوگ بڑا سمجھیں گے تو پھر وہ خود بخود ہم کو پوچھیں گے بھی مشورہ بھی کریں گے. دیکھیے نفسیات کی ریالٹی کتنی کی گئی, نفسیات کی ریالٹی کتنی کی گئی. بھائی لوگوں نے بڑا سمجھے تو پوچھنے کے لیے بھی آئے, اور ہم نے اپنے آپ کو چھوٹا سمجھا تو کوئی نہیں پوچھے گا, کوئی مسئلہ ہی نہیں. کسی نے سلام نہیں کیا میں کھڑا تھا وہاں پر, کبھی سلام پہ چلا گیا, کبھی ذہن میں نہیں آیا بولے میں کچھ بھول گئی. یہ کون ہوں؟ اور قرآن نے صاف کہا تھا تعالی الانسان خیر من الدهر لم یکن شیئا مذکورا, کیا انسان پر ایسا وقت نہیں آیا کہ وہ قابل ذکر پر دیکھا. ہم میں سے جس کی جتنی عمر تھی اس سے پہلے ہو کیا تھا؟ کوئی پچاس سال کا ہے تو پچاس سال پہلے کیا تھا؟ تو ناپاک نہیں کرتا تھا. جس کی جتنی عمر اس سے ہو سکے تھا مجھے جانتا نہیں کون, میری میرا اس کے اندر میرا مقام, تو اس میں اس کا اصل جواب یہ تیری یوتلا ناپاک نہیں کا خطرہ, تیرے درمیانی پوزیشن گوشت کو ملازم کا گوٹھڑا, اور تیرا اینڈی منتی سب کچھ مسائل جو کھڑے ہوتے ہیں آپس میں بھی جو محبتیں ختم ہوتی ہیں, تو وہ محبت ختم ہونے کی وجوہات میں سے بہت بڑی وجہ اپنے آپ کو سمجھ لیں. بھائیوں میں اختلاع اس کی بھی بہت بڑی وجہ, میں نے بڑا بھائی مجھے نہیں پوچھا میں بڑا ہوں. آپ دیکھیے جہاں کہیں گے جہاں جہاں انتشار ہوتا ہے وہ انتشار کی وجوہات میں ایگو ہی ہے. اب اگر اللہ کرے کہ میری بھی صلاح ہو جائے آپ کی بھی صلاح ہو جائے, ہر ایک کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھیں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. اللہم جانی شکورا, اے اللہ تو مجھے خوب شکر کرنے والا, وہ جانی صبورا, اور اے اللہ تو مجھے خوب صبر کرنے والا بنا, وہ جانی کی آئینی صغیرا, اور اے اللہ تو مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا بنا, وفی آئینی ناس کبیرا, اور اے اللہ تو مجھے لوگوں کی نظروں میں بڑا بنا. میں پوچھ رہی تو ہم لوگ دماغی درود شریف پڑھتے ہیں, میں پڑھتے ہیں ارے بولو نا, تو وہ درود شریف کی ہم کو دعوت دے رہا ہے کہ تم کچھ نہیں ہو. وہ درود شریف نہیں کہہ رہا ہے, ہم کہتے ہیں بھائی تو جانتا ہے کہ بولو تیرے باپ کو کچھ نہیں, تو آج تک پیدا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہم کو اللہ نے فرمایا ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ رب العزت ہمیں درود و سلام پڑھنے کا اور بھیجنے کا حکم دے رہے ہیں. برابر یا ایھا الذین آمنوا صلوا, اے ایمان والو تم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجو, درود و سلام پڑھو ایک مرتبہ پڑھ لو.
اب ہم نے پڑھا اللہم صلی علی محمد، اے اللہ تو ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. اللہ تعالی ہم کو کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا، ہم کہتے ہیں کہ اللہم صلی، اے اللہ میں کچھ نہیں ملے تو طاقت ہی نہیں، کہاں میں ہوں کہاں تیرے نبی کا پورا رحمت ہے. سمجھ رہے ہو؟ یہ نقطہ سمجھیں گے. بہت سے لوگوں نے کون میرے سے یہ کام ہو جاتا ہے، کوئی بھی پھنسا ہوا کام میں کر دوں گا، تجھے معلوم ہے میری کتنی فوج ہے، جب وہ گھما کر کے پہچان یہ مسئلہ کیسا ہو جائے، امیگریشن کا مسئلہ ایسا ہو جائے گا، صبح میں سے بھی بال روکے گا اس سے بھی اس سے بھی، کوئی امیگریشن والے جب فلاں سے فلاں سے. اب دور سے اللہ کے بعد نبی نے دور بھیجو، میری کوئی طاقت نہیں، اللہ ہم سن لے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے دیا ہم سن لو، یہی کام ہو تم درود پڑھو، ہم کہتے ہیں اللہ میں سن لے، اللہ تم رحمت کر. اپنی بے بسی کا اظہار ہے کوشش، میں کچھ ہوں وہ نہیں، میں کچھ نہیں ہوں وہ ظاہر ہو رہا ہے اور وہ پتہ چلتا ہے درود شریف. لہذا ہم درود شریف کی جمعہ کے دن بھی کثرت کریں اور ہمیشہ اس کے پڑھنے کا اہتمام کریں. یہ دعا ہم کثرت سے مانگے، اللہم اجعلنی شکورا، اے اللہ تو مجھے خوب شکر کرنے والا بنا، واجعلنی صبورا اور تو مجھے خوب صبر کرنے والا بنا، واجعلنی فی عینی صغیرا اور اے اللہ تو مجھے اپنی نظروں میں چھوٹا بنا، وفی عینی الناس کبیرا اور اے اللہ تو لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا. اللہ رب العزت یہ دعا ہم تمام کے قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری کام کی اصلاح فرمائے، ہمارے نبی اللہ یوشر پر بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آله، اللهم صل على محمد وصحبه وعلى آله، اللهم صل على محمد وعلى آله. اے اللہ تیرا شکر ادا کرتے ہیں نعمت ایمان پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں امت محمدیہ میں ہونے پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیرے ماں باپ کے ملنے پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں پیارے اللہ عید سمجھ کے ملنے پر. پیارے اللہ کرم کو اور بڑھا دیجیے اور ہمیں اپنا بنا لیجیے، ہمیں اپنا بنا لیجیے، ہمیں اپنا بنا لیجیے. اے اللہ ہمارے سبھی آپ کبھی تمام گناہوں کو معاف فرما، ہمیں معاف فرما، ہمارے والدین کو معاف فرما، ہمارے بیوی بچوں کو معاف فرما، ہمارے اوپر نیچے کی پیڑھیوں کو معاف فرما، ہمارے زندوں کو معاف فرما، ہمارے برمین کو معاف فرما. پیارے اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں ڈال دے، نیکیوں کی رحمت اور محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، تو ہم سے راضی ہو جا، اپنوں کو ہم سے راضی کر لے، تو ہمارا بن جا، ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ رحم کا، کرم کا، عفو کا، سہولت کا، آسانی کا، فضل کا، درگزر کا معاملہ فرما، کرنے کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، نہ کرنے کے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللهم اجعلنا شکورا واجعلنا صبورا واجعلنا فی اعیننا صغیرا وفی اعین الناس کبیرا. اے اللہ تو ہمیں خوب شکر کرنے والا بنا، ہمیں خوب صبر کرنے والا بنا، اے اللہ تو ہمیں اپنی نظروں میں چھوٹا بنا، ہمیں اپنی نظروں میں چھوٹا بنا، اے اللہ تو ہمیں اپنی نظروں میں چھوٹا بنا. اے اللہ تو ہماری کام ہی اصلاح فرما، ہماری کام ہی اصلاح فرما. اے اللہ شریعت محمدیہ کو ہمارے یہ پانچ فوٹ کے جسم پر اور ہمارے گھروں میں ہمیں جاری کرنے کی توفیق عطا فرما، سنت محمدیہ کے مطابق اے اللہ ہمیں اپنی زندگیوں کو گزارنے کی اور جینے مرنے کی اے اللہ تو ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ عزت کے بعد زندگی سے حفاظت فرما، ہدایت کے بعد گمراہی سے حفاظت فرما، علمت کے بعد جہل سے حفاظت فرما، ایمان کے بعد کفر سے حفاظت فرما، اے اللہ خوشحالی کے بعد بدحالی سے حفاظت فرما. اے اللہ تو فتنے سے ہمیں بچا اور فتنے کا سبب بننے سے ہمیں بچا، اے اللہ تو فتنے سے ہمیں بچا اور فتنے کا سبب بننے سے ہمیں بچا، اے اللہ کی محبت معرفت اور عشق عطا فرما. اے اللہ ہم تمام کی جائز تمنا اور مقاصد کو پورا فرما، قرضدار کے قرض کے
ادائیگی کی شکل صورت رسوا پیدا فرما، پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما، بے اولاد کو نیک و صالح اولاد عطا فرما، صاحب اولاد کی اولاد کو وفادار و دیندار بنا، اے اللہ اولاد کے دکھوں سے حفاظت فرما، اولاد کے دکھی ہونے سے حفاظت فرما، پیارے اللہ ہم پر جس کا جو حق ہے اے اللہ وہ حق ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اس وقت تک ہمیں موت نہ دینا جب تک کسی کا حق ہم پر باقی ہو، اے اللہ جب تک کسی کا حق ہم پر باقی ہے وہاں تک ہمیں موت اے اللہ نہ دینا، اے اللہ جب ہمارا آخری وقت ہو کسی کا حق ہم پر باقی نہ ہو، تو بھی راضی تیرا نبی بھی راضی دنیا والے بھی راضی، تیرے راستے میں ہو احترام کی حالت ہو، تیرے گھر کا شکانا چکر کاٹ رہے ہو اور اسی حالت میں ہماری بھومی کل نہیں ہو، اے اللہ ایسا فیصلہ فرما، یا پھر مسجد نبوی میں کھڑے ہو روضہ رسول نظروں کے سامنے ہو کسی کا کوئی حق ہم پہ باقی نہ ہو، تو بھی راضی تیرا نبی بھی راضی دنیا والے بھی راضی، روضہ رسول کے سامنے کھڑے ہو رہے ہو روتے روتے کہہ رہے ہو السلام والسلام علیک یا رسول اللہ، سلام و سلام ہماری زبان پر ہو تیرے نبی جواب دے رہے ہو علیک السلام، اور اس حالت میں نبی کا عشق اور تیری معرفت ہماری جان نکل رہی ہو، اے اللہ تو ایسا فیصلہ فرما، یا پھر جمعہ کے دن ایمان والی موت عطا فرما، ہم تمام کی جائے اس تمنا اور مقاصد کو پورا فرما، برکت والی روزی عافیت کے ساتھ عطا فرما، یا اللہ اس مشیرہ کو اللہ کو قبول فرما، یہاں دین کے داری دین کے شہدائی علماء ربانی کے قرآن قرآن حفاظ کرام حجاج کرام اور دائی اللہ اللہ کو یہاں پیدا فرما، اے اللہ پوری امت میں اتفاق اتحاد کی جڑوں کو مضبوط بنا، اے اللہ پوری امت میں اتفاق اتحاد کی جڑوں کو مضبوط بنا، یا اللہ توڑ کی جتنی شکلیں ہیں تمام شکلوں سے اے اللہ ہماری اور پوری امت کی مکمل حفاظت فرما، ہر خیر کو مقدر فرما، ہر شر سے حفاظت فرما، اے اللہ اس مسجد کو قبول فرما، یہاں کے علماء کرام مسلمان منتظمین کو قبول فرما، اے اللہ اس مسجد کو بے انتہا قبول فرما، بہتر نتائج کے ظاہر ہونے کا ذریعہ بنا، اے اللہ آئندہ جہاں جہاں جانا باقی ہے تیری مدد شامل حال فرما، کلمہ حقا کو زبان پر جاری فرما، دائی ریڈی شامل حال فرما، اے اللہ آپ علیہ السلام نے جتنی خیر کی لائن سے دعا مانگی اس کا ہم سوال کرتے ہیں، اور جتنی شروعات سے بنا چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما، اے اللہ آج ایک نوجوان بچہ طاہر احمد آباد کی تیری ملاقات کو پہنچا، اے اللہ تو اس کی مغفرت فرما، بغیر حساب کتاب کے جنت کا دروازہ مقدر فرما، اس کی حسنات کو قبول فرما، سیئات سے درگزر کا مانگا فرما، پیارے اللہ پیارے اللہ اس کے پسماندگان کو صبر جمیل اجر جزیل نعمت بدل عطا فرما، اے اللہ برکت والی رحمت والی نفع بخش بارش کا انتظام فرما، اے اللہ جہاں جہاں بارش کی ضرورت ہے برکت والی رحمت والی نفع بخش بارش کا انتظام فرما، اے اللہ یہاں بھی نفع بخش بارش کی ضرورت ہے نفع بخش بارش کا انتظام فرما، نقصان والی بارش سے اور تیرے غضب والی بارش سے اے اللہ کی حفاظت فرما، حفاظت فرما، اے اللہ جب سے آپ نے دنیا بنائی ہے تب سے لے کر آج تک تمام انبیاء ان کے متبعین صالحین صالحات اور تیرے تمام بندے بندیوں نے پورے عالم میں جتنی دعائیں مانگی مانگ رہے ہیں قیامت تک مانگنے والے ہیں، اللہ ان تمام کی تمام دعاؤں میں ہمارے ساتھ شامل فرما، اے اللہ ہم نے اپنی زندگی میں جتنی دعائیں مانگی مانگ رہے ہیں اور اپنی موت تک جتنی دعائیں مانگنے والے ہیں ان تمام دعاؤں کو راستے ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور جناب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں اور شب جمعہ کی برکت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، قبول فرما، قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین. جمعہ کی رات ہے درود شریف کی کچھ کثرت کرنے اور سورہ کہف بھی پڑھنے کا اہتمام